अस्सलाम वालेकुम। इफ्तिखार टॉक्स में खुश आमदीद। मैं हूं डॉक्टर इफ्तिखार। दोस्तों, बदकिस्मती से हमारे माशरे में रिश्वत इतनी आम हो गई है कि बहुत से लोग तो अब अपने जायज़ काम के लिए भी रिश्वत देने में कोई ऐब नहीं समझते हैं, और दूसरी तरफ रिश्वत लेने वाला इस रिश्वत को अपनी उजरत, मेहनताना या शुक्राना समझ के हंसी खुशी कबूल कर लेता है। एक सरकारी दफ्तर में जब भी कोई नया शख्स भर्ती होकर आता है तो वहाँ पे पहले से काम करने वाले लोग चंद ही दिनों में उसको अपने रंग में रंग देते हैं, और इसके साथ साथ सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह वाकई इतनी कम है कि इस रोज़ बढ़ती महंगाई में तनख्वाह में गुजारा करना मुश्किल से मुश्किल तर होता जा रहा है। इसीलिए बदकिस्मती से हमारे मुल्क में दफ्तरों का राशि माहौल और मुल्क की माशी बदहाली दोनों मिलकर दफ्तर में नए आने वाले नौजवान कारिंदे, क्लर्क, अफसर सबकी ईमानदारी और रिज़्क़ हलाल कमाने के अज़्म को तिनकों की तरह बहा के ले जाते हैं। लेकिन मोहतरम दोस्तों, जहाँ शैतान अल्लाह के बंदों को बहकाने का मकरू खेल खेल रहा होता है, वहीं अल्लाह की मेहरबानी से इंसान के दिल में खैर और शर की जंग हर वक्त जारी रहती है, और उसके अंदर से उसकी ज़मीर की आवाज़ बार बार उसको याद दिलाती है कि उजरत, मेहनताने और शुक्राने के नाम पे लोगों से बटोरी हुई ये रकम दरअसल हरगिज़ हलाल नहीं है। और क्योंकि अल्लाह ताला की भी ये हिकमत है कि फ़अल्हमहा फ़जूरहा व तक़वाहा, कि अल्लाह ताला ने हर इंसान के दिल में नेकी और बदी की तमीज़ को गाड़ दिया। इसलिए बहुत से लोग, ख़ुसूसन नौजवान जो ताज़ा भी रिश्वत की दलदल में फंस रहे होते हैं, उनका ज़मीर बार बार उन्हें इस बारे में सोचने पे मजबूर करता है। ये बहुत ही खुशकिस्मत लोग होते हैं, क्योंकि बुराई के इर्तिकाब के बावजूद ज़मीर की ये घुटी घुटी आवाज़ दरअसल इस बात का सबूत होता है कि अल्लाह ने अभी उनके दिल पे मोहर नहीं की है, और अभी तौबा का, दुरुस्तगी का और वापसी का दरवाज़ा खुला है। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, अगर आप भी इन्हीं कीमती लोगों में शामिल हैं जो कि सोचते हैं कि अपनी माशी ज़रूरियात और दफ्तर की रूटीन और रिवायतों से मजबूर होकर मैं रिश्वत ले तो लेता हूँ, लेकिन काश कुछ ऐसा हो जाए कि मैं इस गुनाह से बच सकूँ, तो प्यारे दोस्त, मुबारक हो, अल्लाह की मदद आन पहुँची है। आपको बस दो बातें समझने की और थोड़ी सी हिम्मत करने की ज़रूरत है। पहली बात तो ये है कि देखिए, गुनाह हर हाल में गुनाह है। कोई चोरी, डाके, फ्रॉड, रिश्वत की जितनी मर्जी दिलफरेब वजाहतें दे, चोरी चोरी और रिश्वत रिश्वत ही है, और ये हर हाल में हराम है और जहन्नम में लेकर जाने वाली है। इसलिए ये मत सोचें कि आपके दफ्तर के कॉलीग आपके बारे में क्या सोचेंगे, बल्कि ये सोचिए कि क़यामत के दिन रब ताला आपके बारे में क्या फ़ैसला सादिर फरमाएंगे। दफ्तर वालों की बातों का ख्याल छोड़कर अल्लाह की रज़ा के हसूल पे डट जाइए। अच्छा, दूसरी बात जो लाज़मी तौर पे समझने की है आपके लिए, वो ये है कि जैसे ही आप अपने दिल में ये तय करेंगे कि मैंने अब रिश्वत नहीं लेनी, तो जाहिर है कि अगली बात आपके दिल में ये आएगी कि इस महंगाई के दौर में घर आखिर चलेगा तो चलेगा कैसे। हम आपको बताते हैं। देखिए, रिश्वत से आप बेजार क्यों हैं? इसीलिए कि आपका दिल ये कहता है कि ये गलत है, ये जुल्म है, ज़्यादती है, और ये अल्लाह को नाराज़ करने और जहन्नम में ले जाने वाला रास्ता है। जब अल्लाह की मेहरबानी से खुदा का खौफ अब आपके दिल में आ ही गया है, तो अल्लाह के वादे पर भी तवक्कुल और भरोसा कीजिए। अल्लाह का वादा ये है कि हर इंसान का रिज़्क़ अल्लाह के ज़िम्मे है। अलबत्ता इंसान के ज़िम्मे ये है कि वो अपने रिज़्क़ के लिए कोशिश करे, ख़ुसूसन इस बात की कोशिश कि जो रिज़्क़ अल्लाह ने उसके लिए तय कर दिया है, जो उसको मिलना है, वो कोशिश करे कि वो रिज़्क़ हलाल हो, वो रिज़्क़ करीम हो, यानी कि इज़्ज़त की रोज़ी हो। अब अगर आप गौर करें तो जो शख्स रिश्वत ले रहा है वो भी अपनी कोशिश में लगा हुआ है। वो साइल के जायज़ काम को रोकने की कोशिश करता है, उसे तंग करने की कोशिश करता है ताकि वो रिश्वत देने पे मजबूर हो जाए। इसी तरह वो नाजायज़ काम को पाया तकमील पे पहुंचाने के लिए तरह तरह के हरबे इस्तेमाल करता है।
اور پھر ان سارے کاموں کو کرنے کے لیے بہرحال اسے اپنی شکارگاہ یعنی دفتر میں آنے جانے اور کام کرنے کی مشقت تو اٹھانا ہی پڑتی ہے۔ اس کے نتیجے میں آپ دیکھیے کہ اس کو اپنی تنخواہ کے علاوہ رشوت کے بھی کچھ پیسے مل جاتے ہیں۔ مثال کے طور پہ اگر کسی سرکاری دفتر میں کام کرنے والے کی ایک کلرک کی مثال لے لیتے ہیں، اگر اس کی اپنی تنخواہ 50,000 روپے ماہوار ہے اور تقریباً 1,00,000 روپے ماہانہ وہ رشوت کے ذریعے اکٹھا کر لیتا ہے، تو آپ دیکھیے کہ اس طریقے سے وہ ایک مہینے میں 1.5 روپے کما رہا ہے۔ اب اگر ہمارا اس بات پہ یقین ہے کہ اللہ ہی ہمارا رازق ہے، تو اس کا مطلب یہی ہے کہ اللہ نے اس کے لیے اس ماہ 1.5 روپے رزق کا فیصلہ کر دیا تھا۔ البتہ اس انسان نے اس کے لیے کچھ کاوش بھی کرنی تھی، کیونکہ رزق کے لیے اللہ کا حکم ہے کہ کاوش کی جائے، لیکن اس انسان نے اس رزق کے لیے، اپنے رزق کے لیے غلط سمت میں کاوش شروع کر دی، اور اس کے نتیجے میں نہ صرف اس نے 1,00,000 روپے رشوت لے کر حرام کمایا، بلکہ خلق خدا کو تنگ کر کے اور ان کے جائز کاموں کو روک کر اپنی تنخواہ کے 50,000 روپے بھی حرام کر لیے۔ حالانکہ ہمارے ایمان کی روح سے یہ 1.5 روپے اللہ کی طرف سے اس کا طے شدہ رزق تھا جو اس کو ملنا ہی تھا، کاش کہ اس نے صحیح سمت کوشش کی ہوتی۔ اچھا، یہ صحیح سمت کاوش کیسے ہوتی ہے؟ دوستو، اسی مثال میں مثال کے طور پہ دیکھیے کہ اگر یہی صاحب دل میں یہ ٹھان لے کہ اللہ کی خوشنودی کے لیے میں نے آج سے رشوت نہیں لینی ہے، تو سب سے پہلی بات تو یہ ہوگی کہ وہ دفتر کا کام ایمانداری سے کیا کریں گے، کیونکہ اب انہیں کسی کو تنگ کرنے یا اس کا کام جو جائز کام ہے اس کو روکنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اس لیے سب سے پہلے تو ان کی اپنی تنخواہ کے 50,000 روپے عین حلال اور رزق کے قریب بن جائے گا۔ اچھا، لیکن کیونکہ ان کی معاشی ضرورت 50,000 سے کہیں زیادہ ہے، تو ان کو چاہیے کہ مزید رزق کے لیے جائز اور حلال کاوش شروع کر دیں۔ مثلاً وہ یہ کر سکتے ہیں کہ محلے میں کریانے کی دکان ہی کھول لیں، یہاں وہ دفتر کے بعد بیٹھا کریں، یا اپنی بیگم کے ساتھ مل کر کوئی چھوٹا موٹا بوتیک شروع کر لیں، یا شام کو آلو کے چپس کی ریڑھی لگایا کریں، یا کوئی آن لائن بزنس شروع کر لیں، یا پھر محلے میں کوئی ٹیوشن سینٹر کھول لیں، خوب محنت کیا کریں۔ یقیناً اللہ کی خوشنودی اور اس کے حلال میں اضافے کے لیے کاوش تو کرنا پڑے گی، اور شیطان بار بار انہیں مفلسی سے ڈرائے گا اور ان کو یاد دلائے گا کہ دیکھا رشوت کا پیسہ کس قدر آسانی سے مل جاتا تھا۔ لیکن اگر دل میں ایمان پختہ ہو کہ اس دنیا میں کمائے ہوئے ایک ایک پیسے کا حساب ہمیں اللہ کو آخرت میں دینا ہے، اور اللہ کے اس وعدے پر بھی بھروسہ ہو جو اللہ نے سورۃ عنکبوت کی آیت نمبر 69 یعنی 69 میں کیا ہے کہ وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا، یعنی رب تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو کوئی بھی میری خوشنودی حاصل کرنے کے لیے کوشش کرے گا، جد و جہد کرے گا، میں لازماً اس کو صحیح راستہ دکھا کر رہوں گا۔ اس لیے یہ بات سمجھنی چاہیے کہ انہیں رشوت کے جو 1,00,000 روپے ملے تھے وہ بھی اللہ کی طرف سے ایک طے شدہ رزق تھا، انہیں یہ 1,00,000 روپے ملنا ہی تھے، اور اب بھی انشاءاللہ ملیں گے، اور شاید یہ رزق لاکھ سے بڑھ کے لاکھوں میں تبدیل ہو جائے۔ فرق بس اتنا ہے کہ پہلے شیطان کے بہکاوے میں آ کر انہوں نے جلدی جلدی پیسہ کمانے کی ہوس میں غلط سمت پہ کوشش شروع کر دی، اور اس کے نتیجے میں اپنے تمام رزق کو حرام کر لیا، اور اپنے اور اپنے بیوی بچوں کے لیے جہنم کا ایندھن اکٹھا کرنا شروع کر دیا۔ اور اب جب کہ انہوں نے اللہ پر توکل کر کے اس کی خوشنودی کے حصول کے لیے رشوت سے توبہ کر لی ہے، اور اللہ کی توفیق سے اپنے فارغ وقت میں ایکسٹرا کام کر کے اپنے رزق حلال کو بڑھانے کی کوشش شروع کر دی ہے، تو انشاءاللہ خدا کی مدد بھی جلدی ان کے شامل حال ہو جائے گی، اور ان کے اس کاروبار میں برکت ہو جائے گی۔ لوگ آپس میں باتیں کیا کریں گے کہ پتہ نہیں اسلم بھائی کے دہی بھلوں میں ایسی کیا خاص بات ہے کہ ان کی ریڑھی پہ ہمیشہ رش لگا رہتا ہے۔ اس لیے پیارے دوست، آپ اپنے دل کی اس نیک آواز کو سونے نہ دیجیے گا، اپنی بیوی سے اس نیک ارادے کا ذکر کریں، اسے بھی اس کار خیر میں شامل کر لیں، اور دونوں مل کر اللہ کی راہ میں کوشش شروع کر دیں، اپنے رزق حلال کی بڑھوتری کے لیے دعا کیا کریں اور کوشش کیا کریں، انشاءاللہ آپ کے رزق حلال میں بہت جلد برکت ہوگی۔ اچھا، برکت کی بھی کئی صورتیں ہوتی ہیں، ہو سکتا ہے آپ کے پیسے کی ضرورت ہی کم ہو جائے،
کہ گھر پہ جو بیماری یا کوئی مصیبت آنے والی تھی خدا نخواستہ وہ ٹل جائے کیونکہ اس پہ بے تحاشا رقم خرچ ہونی تھی، یا آپ کی اولاد آپ کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بن جائے، آپ کا بچہ اتنا قابل نکل آئے کہ اپنے میرٹ پر سرکاری میڈیکل کالج سے تقریباً مفتی ڈاکٹر بن جائے، جبکہ باقیوں کے بچے ان کے لیے وبال جان بنے ہوئے ہوں۔ دوست، پتہ نہیں کیوں مجھے یہ لگ رہا ہے کہ آپ کا یہ نیا حلال کاروبار انشاءاللہ اتنی ترقی کرے گا کہ شاید جلد ہی آپ سرکاری نوکری سے استعفیٰ دینے کا سوچنے لگے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ آپ کو آپ کے نیک ارادوں میں کامیابی عطا فرمائے۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کیجیے، ہمارے چینل افتخار ٹاکس کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے گا تاکہ جو بھی نئی ویڈیو آپ تک فوراً پہنچ جائے۔ اپنے اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا ایمانداری کے ساتھ بہت خیال رکھیے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔